یہ ہے پاکستان میں منایا جانے والا پہلا فیشن ویک جس میں استاد نصرت فتح علی خان، عبدہ پروین اور دیگر گلوکاروں کے گیتوں اور فلیش کی چکا چوند روشنی میں پاکستان کی ٹاپ ماڈلز کیٹ واک کر رہی ہیں۔ مغربی اور مشرق کے لباس کا ملاپ اس شو کی ملبوسات کی نمائش میں جھلک رہا تھا۔ یہ ملبوسات ماہین خان، رضوان اللہ، ڈچ، پی پی رسل، زرمینہ خان، ارشد ترین، یاسر مرزا اور اطہر حفیظ کے تخلیق کیے گئے تھے۔ شو کے لیے ایک مختلف ہم نے بنایا ہے کلیکشن، جنرلی آن بیسس پاکستانی ہم ہیں تو ہمارے کپڑے بھی پاکستانی لوگوں کے لیے ہوتا ہے، خاص طور پہ ہماری ایمبرائڈریز بڑی رچ ہوتی ہیں، ایون جو ویسٹرن گارمنٹس کے اوپر ہماری ایمبیلشمنٹس اور ایمبرائڈریز ہوتی ہیں بڑی رچ ہوتی ہیں، تو اس کو خاصا ایزیلی اڈاپٹ اور افورڈیبلٹی کی بات جو ہوتی ہے وہ ہم مینٹین کر لیتے ہیں فار ایوری کائنڈ آف پرسن۔ زیادہ بولڈ نہیں تھی، دیر واز اے اسٹیٹمنٹ، اینڈ وین یو آر ڈوئنگ اے اسٹیٹمنٹ دیر آر سرٹن تھنگز انوالوڈ۔ باقی آئی تھنک پاکستان کی جو ایک جنرل امیج ہے وہ اتنی ہی بول رہا ہے۔ وزیرستان میں طالبان شدت پسندوں کے خلاف فوجی آپریشن اور رد عمل میں ملک میں دہشت گردی کی لہر جاری ہے۔ اس صورتحال میں فیشن شو کی اہمیت کے بارے میں شو کی کوآرڈینیٹر تیمینہ خالد بتاتی ہیں۔ پاکستان کا امیج، سافٹر امیج کو پروموٹ کرنا پوری دنیا میں، پوری دنیا کو یہ بتانا کہ پاکستان جو ہے اٹس ناٹ اباؤٹ بامب بلاسٹ اور برننگ دا اسکولز، اور پاکستان یس از ایٹ وار بٹ اٹس ناٹ اباؤٹ نیگیٹیوٹی۔ باہر کے ڈیزائنرز ہمارے بائرز نے آنا تھا، جو کہ کسی بھی فیشن ویک کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے، اور انہوں نے بہت زیادہ انٹرسٹ شو کیا تھا فورن ڈیزائنرز نے، مگر یہ کہ لاسٹ منٹ پہ جو ہمارے ملک میں کچھ حالات ایسے ہو گئے کہ ان کو کچھ کو ویزاز ایشو نہیں ہوئے، کچھ کو سیکیورٹی کنسرن ہوا ہے، کچھ اپنی وجہ سے، کچھ کو ان کی گورنمنٹس نے منع کر دیا ہے، تو بس یہ سیٹ بیک ایک ہوا ہے۔ لوکیشن ہمیں ایک دفعہ چینج کرنی پڑی ہے سیکیورٹی ریزنز کی وجہ سے، ڈیٹ ہمیں دو بار چینج کرنی پڑی ہے سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے۔ مشکلات جو ان حالات میں کسی بھی ایونٹ کو منعقد کرنے میں ہو سکتی ہیں وہ ہمیں ہوئی ہیں۔ کیٹ واک میں شریک ماڈلز نے اس شو کو کامیاب کرا دیا۔ جو ایکسپیکٹڈ تھا وہ انہوں نے ڈیلیور کیا ہے پورا، لیکن رضوان اللہ سے ہم بہت سرپرائز تھے کیونکہ انہوں نے ہماری ایکسپیکٹیشنز سرپاس کیے تھے، مطلب ہز لائن واز ویری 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 گڈ۔ ریاض سہیل، بی بی سی، کراچی۔